अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। होम्योपैथिक की दवाइयों का सिलसिला जारी है और वीडियोस जो हैं वो आपने पहले मेरी सुनी होंगी। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं। कामोमिला की दवाई के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप में से अक्सर लोग ने इस दवाई के बारे में सुना होगा। जिन्होंने नहीं सुना, मैं बता देता हूँ कि कामोमिला अमूमन दो चीज़ों के लिए इस्तेमाल की जाती है। अव्वल बच्चों के लिए 5 से 10 साल के बच्चे, और दूसरी औरतों के हिस्टेरिया के लिए दवाई इस्तेमाल की जाती है। ऐसे बच्चे जो 5 से 10 साल के दरमियान हैं, उनको गुस्सा आता है, चिड़चिड़े हो जाते हैं, उनके दांतों का मसला होता है, तो अमूमन ये मोटे मोटे 2 पॉइंट्स हैं कि इसके लिए दवाई जो है वो इस्तेमाल की जाती है। कामोमिला के बच्चा मैं बता देता हूँ किस तरह का होता है। बहुत ही शरारती, बहुत ही शैतान, बिल्कुल भी आराम से नहीं बैठेगा, बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ा होगा, मुसलसल तंग करेगा दूसरे लोगों को, मेंटली भी फिज़िकली भी। मेंटली इस तरह के बहुत ज़्यादा शोर करेगा, फिज़िकली इस तरह कि किसी को भी थप्पड़ मार देना, गुस्सा कर देना और ऐसी बातें करना जो उसके अपनी उम्र के या दूसरे बड़े लोगों को, एडल्ट्स को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देंगी। और वो बहुत ज़्यादा चुभेंगी, ऐसी बातें करना कि जिससे अगले वाले शख्स को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, ख़ां वो उसके बहन भाई हैं, क्लास फेलो हैं या उसके घर वाले हैं। अगर आप उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते, उसको नज़रअंदाज करते हैं, तो वो फिर आपकी बात को मानेगा नहीं। आपकी तवज्जो देने के बावजूद भी बात को नहीं मानेगा। बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाला और चिड़चिड़ा होगा। और जब कभी भी उसके माँ बाप उसको ये कहेंगे कि देखो बेटा, तुम ऐसे ना करो, अगर तुम शरारतें करोगे तो कोई तुमसे खेलेगा नहीं, कोई तुमसे क्लास में भी बात नहीं करेगा, अगर तुम इस तरह से गुस्से से बुरे तरीके से बात करोगे, तो उसका जवाब एक ही होता है कि मुझे किसी की नहीं ज़रूरत। अगर वो गुस्से में आया हुआ है, चिड़चिड़ा है, उसको मनाने के लिए जाओ, उसको और गुस्सा आएगा और उल्टा इसका वो आपके मुंह पर, चाहे उसकी माँ ही क्यों ना हो, थप्पड़ मार देगा, बुरे अल्फाज कहेगा। और अगर उसकी कोई इसको पसंद की चीज़ दी जाए, अगर उसको कोई चीज़ पसंद है, बज़ाहिर तो ऐसा ही लगेगा कि जैसे कि वो चीज़ को मांग रहा है, लेकिन आप उसे चीज़ दें, वो उसको फेंक देगा, गुस्से में लात मार देगा, बुरा भला कहेगा, माँ बाप को आगे से थप्पड़ भी मार देगा। बज़ाहिर तो बच्चे माँ बाप को अच्छे लगते हैं, लेकिन वो इतना ज़्यादा बदतमीज़ हो जाता है, इतना ज़्यादा गुस्से वाला हो जाता है, इतना चिड़चिड़ा हो जाता है कि उसको रिस्पेक्ट ही नहीं रहती कि वो अपनी माँ से या बाप से बात करेगा, चीज़ें फेंक देगा, तोड़ देगा, या उनके मुंह पर थप्पड़ मार देगा, बाल खींचेगा। थप्पड़ मारना बिल्कुल आम बात है। कंपनी नहीं चाहिए, किसी की मदद नहीं चाहिए उसको। उसे नहीं चाहिए कि माँ बाप उसकी मदद करें। उसको इमोशनली और फिज़िकली, जिस्मानी तौर पर और जज्बाती तौर पर भगा देता है लोगों को कि यहाँ से चले जाओ, मुझे नहीं आप लोगों की मदद चाहिए। बहुत ही बुरा किस्म का उसका जो है वो रवैया हो जाता है। अगर आप उसको कोई बात कहें कि आपने ये बात नहीं मानी या ऐसा नहीं किया, तो इतना ज़्यादा गुस्से में आ जाएगा कि ऐसा महसूस होगा कि जैसे उसने आपसे दुश्मनी कर ली हो। आपकी हर बात को निगलेक्ट करेगा। और जब वो हो जाएगा कि चिड़चिड़ा है और आपने उसको मनाने के लिए गए हैं, उसकी पसंद की चीज़ भी दी, तब भी वो फेंक देगा। तो इस तरह करके उसका चिड़चिड़ा सा मिजाज हो जाता है। अगर वो गुस्से में आया हुआ है, आपने उसको 2 या 3 मिनट देख भी लिया है कि शायद वो नॉर्मल हो जाए या प्यार से भी देख लेगा, तो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाएगा, वायलेंस में आ जाएगा। तो ये थी एक बच्चे की कामोमिला की इलामात। अब मैं आपको बताऊंगा कि हिस्टेरिया औरतों में होता है तो उसकी कौन सी इलामात हैं। ऐसी औरत भी बहुत ज़्यादा गुस्सैली, चिड़चिड़ी, बहुत ज़्यादा बदज़ुबानी करने वाली होती है, और अमूमन इसकी बदज़ुबानी और चिड़चिड़ापन
مینسز میں جب پیریڈز آتے ہیں تب زیادہ ہو جاتا ہے. مارنا، چیخنا، چلانا، غصے میں برا بھلا کہنا، اس طرح کی جو ہے وہ بظاہر علامات ہوتی ہیں. اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں کہ کیمومیلا کی جو ہے غصے کے اندر بات کرنا، جھگڑ پڑنا، اگر ایسی خاتون کو اگر اس کو غصہ نہیں آ رہا اور وہ اریٹیبل نہیں ہے، چڑچڑی نہیں ہو رہی، تو وہ چپ نہیں بیٹھے گی. جہاں پر بھی 4 یا 5 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر کسی بھی شخص کی، کسی بھی بندے کی، کسی بھی آدمی کی، کسی بھی عورت کی برائیوں کو ڈسکس کرنا، ان پر ڈسکشنز کرنا، اس طرح کی یہ ہے. اگر تو تکلیف ہے تو چڑچڑا پن میں غصہ کرنا، اور اگر غصہ نہیں آ رہا تو تب بھی چپ نہیں بیٹھنا، دوسرے لوگوں کے چھوٹی چھوٹی باتوں پر نقص نکال کر اس کو جو ہے وہ بیان کرنا. جب آپ اس سے بھی آپ توقع نہ کریں کہ آپ اس سے اچھی طرح سے بات کریں گے تو یہ اچھا ہی جواب دے گی. بہت ہی برا، ہرٹ کرنے والا، تکلیف دینے والا جواب دینا. بچہ ہے یا عورت ہے، اس کی ڈکشنری میں آرام سے جواب دینا یا اگلے والے کی بات کو مان لینا، اس کی ہاں میں ہاں ملانا ہے ہی نہیں. اور اگر بھی خاتون بیمار ہے اور مستقل بیماری کی حالت میں آپ اسے بات کرو تو یہ مستقل بیماری کی ہی بات کرتی جائے گی کہ مجھے یہ بیماری ہے، یہ بیماری ہے. جب بھی پوچھا جائے تو وہ بس کہے گی کہ میں بس تکلیف میں ہی ہوں، بیماری میں ہی ہوں. چاہتے تو ہیں کہ آپ ان سے پوچھیں، لیکن جب آپ ان سے پوچھنے کے لیے کریں گے تو ہمیشہ الٹا ہی جواب ملے گا، نیگیٹیو ہی جواب ملے گا، فزیکلی ہرٹ کرنے والا، ایموشنلی ہرٹ کرنے والا. عموماً طور پہ بچوں کو استعمال کی جاتی ہے دوائی جب ان کے دانتوں کا مسئلہ ہوتا ہے. دانت نکلنا ایک قدرتی عمل ہے. دانت جو ہیں وہ نکلتے ہیں تو عموماً کچھ کو تکلیف ہوتی ہے، کچھ کو نہیں ہوتا. لیکن اگر تکلیف ہے، دیکھیں اگر ہم ٹھنڈا پانی پی لیں تب بھی دانت درد کرتے ہیں، اگر صحیح طرح سے دانت صاف نہ کیے جائیں تب بھی درد کرتے ہیں، ٹھنڈی گرم چیز کھا لینے سے بھی درد کرتے ہیں. لیکن ایسی چیزوں کا ہونا ایک علامات کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ یہ کہ بچوں میں بے چینی پائی جاتی ہے. تبھی جو ہے وہ ایک خاص عمر میں جا کر بچوں کے جب دانت نکلتے ہیں تو ان کو درد شروع ہو جاتی ہے. جب بھی اس کو درد ہوگی، لوز موشن لگ جائیں گے، تکلیفیں شروع ہو جائیں گی، بچہ بہت زیادہ اریٹیبل ہو جاتا ہے، بہت زیادہ حساس ہو جائے گا، سوتے ہوئے ڈر جائے گا، نیند ہی کم آئے گی، پیٹ درد شروع ہو جاتا ہے، الٹیاں ہو جاتی ہیں، الٹی آئے گی، قے آئے گی، موشن جو ہیں وہ اس طرح کے گرینش کلر کے سبزی مائل ہو جاتے ہیں، بہت پتلا موشن ہو دیں گے. دانتوں کا مسئلہ ہے، دانتوں کے مسلز کھنچیں گے، درد ہوگی، تکلیف ہوگی، اور اسی طرح جسم میں بھی تکالیف شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ساری علامات ہیں جو بچوں کے اندر پائی جاتی ہیں جب ان کے دانتوں کا مسئلہ ہوتا ہے. اس کی تکالیف جو ہیں وہ گرمی سے کم ہوتی ہیں، لیکن گرمی جو ہے وہ اس کے دانتوں اور جبڑے کی تکالیف کو پھر بھی نہیں کم کرتی، وہ تکلیفیں اس کی پھر بھی رہتی ہیں. جب اس کو بہت زیادہ درد ہوتا ہے تو بالکل ہی سمجھداری والی بات نہیں کرے گا، چیزیں بھول جائیں گی، تقریباً پاگل پن جیسا حالت ہو جاتا ہے غصے میں. 4-5 آدمی بیٹھے ہیں ان کے درمیان تکلیف ظاہر کرنے کے لیے ایسی چیخنا چلانا شروع کر دینا، بولنا، تو ایسی علامات ہوتی ہیں. دراصل وہ تکلیف اپنی چھپا رہا ہوتا ہے اس طرح کہ وہ لوگوں کی مدد چاہتا ہے کہ لوگ میری مدد کریں، کیونکہ اس بے چینی کی وجہ سے اس کو تکلیف ہوتی ہے جب بھی کبھی اس کو غصہ آتا ہے. اسی طرح اگر ایک عورت ہے کیمومیلا کی، ڈلیوری کے وقت ایک پین ہوتا ہے جیسا پیریڈز کے وقت ہے، تب بھی وہ بہت زیادہ چڑچڑی ہو جائے گی، اس کا دل کرے گا کہ یہاں سے لوگ چلے جائیں، اس کمرے کو خالی کر دیں، کوئی بھی جو ہے وہ اس کمرے میں نہ آئے، ڈاکٹروں کو بھی نکال دینا، رشتہ داروں کو بھی نکال دینا. تو اس طرح کی پیشنٹ ہے کیمومیلا کی ہوتی. اور اس طرح جب بچہ ہے غصہ کرتا ہے، چڑچڑا ہے، جب بچہ کو بات اچھی نہیں لگی تو چیخے چلائے گا، اور اتنی زور سے چیخے گا کہ اگلے والے کے کان پھاڑ دے گا.
بہت زور سے چیخنا، درد کے ساتھ چیخنا، ماں باپ بچوں کو تسلی دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوا، لیکن بہت زیادہ، حد سے زیادہ چیخنا، اتنا کہ اگلے شخص کیسے لگے کہ کان پھٹ جائیں گے۔ ایسا ہے کم و ملا کا جو بچہ ہوتا ہے۔ پسندیدہ چیز دے دی تب بھی چڑھنا، تب بھی غصہ کرنا، اور بہت اونچی چیخنا۔ یہ تھی کم و ملا کی، آپ کو میں نے بتائی کہ کس طرح کم و ملا کی پیشنٹ عورت ہوتی ہے، کم و ملا کا بچہ ہوتا ہے، اس میں کیا علامات پائی جاتی ہیں۔ اگلی ویڈیو کے اندر بھی میں کم و ملا کے بارے میں بات کروں گا۔ یہ ویڈیو کافی لمبی ہوگی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو یہ اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگلی ویڈیو کے اندر دوبارہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔